حضرات ایک ضروری اعلان سنیں، محترم جناب کمشنر صاحب گجران والا کا سال جو کتا جس کی نسل جرمن شیپرڈ ہے جو کہ گم ہو گیا ہے، جس صاحب کو میں نے مہربانی فرما کر وہ کمشنر ہاؤس پہنچا دے، اگر ہماری کاروائی کے دوران کسی سے وہ کتا برآمد ہوا تو اس کے خلاف سخت قانونی کاروائی کی جائے گی۔ حضرات ایک ضروری اعلان سنیں، محترم جناب کمشنر صاحب گجران والا کا سال جو کتا جس کی نسل جرمن شیپرڈ ہے جو کہ گم ہو گیا ہے۔